सुनाओ क्या पढ़ रहे थे, तो उन्होंने कुरान मजीद की तिलावत की तो हजरत उमर रजी अल्लाह अन्हु का दिल मोम हो गया और वहीं उनकी हालत बदल गई और जाके नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दरबार में उन्होंने इस्लाम कबूल कर लिया। इसी तरह नजाशी के दरबार में जब मुसलमान गए हैं, ईसाई बादशाह था, तो वहां हजरत जाफर तैयार रजी अल्लाह अन्हु ने, जो हजरत अली के भाई थे, सूरह मरियम की आयत की तिलावत की तो उस बादशाह पर इतना असर हुआ कि उसकी आंखों से आंसू जारी हो गए और वो कहने लगा कि बिल्कुल यही मकाम है जो हजरत मसीह का है, जो कुरान मजीद ने बयान किया। और नजाशी जो है वो इस्लाम ले आया, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसका जनाजा पढ़ा। तो ये मशहूर वाक़यात हैं। इसके अलावा एक लंबी फहरिस्त है कि वो लोग जो कुरान मजीद को सुनकर उन्होंने अपनी हालत को तब्दील किया और इस्लाम कबूल किया। तो फैल दोसी एक सरदार थे, वो कुरान मजीद सुनकर मुसलमान हो गए। और इसके अलावा लबीद एक अरब का बहुत बड़ा शायर था और उसके मुतल्लिक आता है कि जब किसी ने कहा कि कोई शेर सुनाओ मुसलमान होने के बाद, तो उसने कहा जब से सूरह बकरा नाज़िल हुई है अल्लाह ताला की तरफ से मैंने पढ़ी, मैंने शेर कहना छोड़ दिया, इसके ऊपर और कोई कलाम नहीं है, मैं इससे बढ़कर कलाम नहीं कह सकता। तो वो मुसलमान हो गया। और सबा मुअल्लकात जो 7 बेहतरीन कसीदे उन्होंने मक्के में लटकाए होते थे वहां खाना काबा में, तो वो उतार फेंके उसने कि कुरान मजीद के आने के बाद अब इनकी जरूरत नहीं और इनकी अहमियत कोई नहीं रही। तो ये शानदार कलाम नाजिल हुआ है। तो ये कुरान मजीद के असरात उन लोगों पर उस जमाने में भी होते रहे और मुसलमान होते रहे। और मैं अर्ज करूं कि जो आज करोड़ों की तादाद में दुनिया भर में मुसलमान पाए जाते हैं, ये सारे कुरान मजीद के मोजज़े की वजह से मुसलमान हुए हैं, कुरान मजीद की तालीमात के बायस मुसलमान हुए हैं। तो इसलिए ये सारे ही लोग जो भी इस्लाम में दाखिल होते हैं वो मोजज़ा कुरानी की तस्दीक करते हैं। नसीर अंजुम साहब, एक बात मैं आपसे पूछना चाहता हूँ। नसीर अंजुम साहब, आपसे मैं अगर एक गुजारिश करूँगा कि जो हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम का मोजज़ा बयान किया जाता है, मुर्दों को ज़िंदा करने वाला, अगर उसकी हकीकत भी आप बयान कर सकें और फिर बता सकें कि उस तरह से हज़रत अक़दस मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने किस तरह लाखों करोड़ों लोगों को जो है वो ज़िंदा किया, अगर इस हवाले से भी बात कर सकें प्लीज़। जी आसिफ साहब, मैं आ रहा हूँ, उसी की तरफ मैं आ रहा हूँ। देखें, हज़रत मसीह अलैहिस्सलाम के मुतालिक ये जो बयान किया जाता है कि उन्होंने मुर्दे जिंदा किए जी, तो अगर तो ये ज़ाहरी तौर पर मुराद लिया जाए तो ये कोई ऐसी सिग्निफिकेंट बात नहीं बनती, कोई ऐसी अहम बात नहीं है, क्योंकि अगर हम बाइबल को पढ़ें तो बाइबल तो बहुत से नबियों को कहती है कि उन्होंने मुर्दे जिंदा किए हैं और कई ऐसे नबियों के मौजज़ात हैं जो मसीह से बढ़कर हैं। मिसाल के तौर पर देखें, एलिया के मुतालिक आता है कि उन्होंने मुर्दा जिंदा किया। 1 सलातीन 17 बाब 22 आयत में ये लिखा हुआ है कि एलिया के पास एक मुर्दा बच्चे को लाए, उन्होंने उसको जिंदा किया। अल-यसा एक नबी गुजरे हैं जो एलिया के साथ थे, उनके शागिर्द थे, उनके मुतालिक 2 सलातीन 4 बाब 35 आयत में लिखा हुआ है कि उन्होंने भी इसी तरह मुर्दे जिंदा किए, एक मुर्दा को जिंदा कर दिया। अच्छा, यहां तक तो हो गई हजरत मसीह की बराबरी, उन्होंने भी मुर्दा जिंदा किए थे, इन नबियों ने भी मुर्दे जिंदा किए। लेकिन ये गौर करें इस मौजज़े पर हमारे ईसाई व्यूवर जो हैं, इसके मुतालिक उनका क्या ख्याल है। जो उनकी किताब 2 सलातीन 13 बाब 21 आयत में लिखा हुआ है, लिखा है कि एक अल-यसा, यही जिनका मौजज़ा बयान हुआ है, ये फौत हो गए हुए थे, तो इनको दफन किया गया। तो इसके बाद एक और शख्स फौत हुआ, उसको वो दफनाने लगे तो अल-यसा की कब्र के साथ, लेकिन वो उनकी कब्र की कोई हड्डी सामने आ गई तो उसके टकराने से वो मुर्दा जिंदा हो गया। अब गौर फरमाएं कि यहाँ तो अल-यसा की लाश ने मुर्दा जिंदा कर दिया है। हजरत मसीह तो अपनी जिंदगी में मुर्दे जिंदा किया करते थे। पुराने नबियों के मुतालिक तो बाइबल ये कहती है कि वो उनकी लाश भी मुर्दे जिंदा कर दिया करती थी। तो इसलिए जो अगर तो जाहिरी तौर पर लेना है तो बाइबल की रूह से इनकी कोई अहमियत नहीं रहती, दूसरे नबी भी ये काम करते रहे हैं। और इसकी हकीकत ये है कि रूहानी तौर पर नबी मुर्दे जिंदा किया करते हैं और इस सेंस में तमाम नबियों ने अपने अपने वक्त में मुर्दे जिंदा किए हैं। उन मुर्दा दिलों को जिंदा किया है, उन मुर्दा रूहों में जान फूंकी है जो खुदा ताला के रास्ते से दूर जा चुके होते हैं, हदायत का रास्ता छोड़ चुके होते हैं। उनकी इस्लाह जब करते हैं तो वो असल जिंदगी होती है जो नबियों के जरिए हासिल होती है कौमों को।
اور اسی سلسلے میں بائبل میں حزقیل کے متعلق آتا ہے کہ انہوں نے ہڈیوں کی وادی کو زندہ کر دیا. اب مسیح کے تو ایک آدھ مردہ زندہ کرنے کا واقعہ، یہاں ہڈیوں کی وادی پوری زندہ کر دی ہے حزقیل نے. تو مراد یہ تھا کہ ان میں روح پھونک دی، اس قوم کو زندہ کر دیا. اور اس زندگی میں خدا کے فضل سے حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم سارے انبیاء پر فضیلت رکھتے ہیں، سب پر بازی لے گئے ہیں. جو قوم کی حالت تھی جہاں آپ آئے، ہر برائی ان میں پائی جاتی تھی، اس قوم کو آپ نے زندہ کیا ہے. حضرت مسیح موعود علیہ السلام کا یہ خوبصورت شعر ہے، فَأَدَفْتَهُمْ قَوْمًا كَرَّوْسٍ ذِلَّةً فَجَعَلْتَهُمْ كَصَبِيكَةِ الْإِقْيَانِ، کہ اے رسول تو نے اس قوم کو اس حالت میں پایا کہ جس طرح گوبر ہوتا ہے، گوبر کسی ذلت کی صورت میں وہ زندگی گزار رہے تھے، اور تو نے ان کو اتنا رنگ چڑھایا، اس طرح ان میں تبدیلی پیدا کی کہ وہ خالص سونے کی ڈلی بن گئے. تو یہ ہے جو مردوں میں زندگی ہے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے پیدا کی. قرآن مجید اس بارے میں فرماتا ہے، یا ایھا الذین آمنوا استجیبوا للہ وللرسول اذا دعاکم لما یحییکم، سورہ انفال میں، کہ اے لوگو جاؤ اللہ اور اس کے رسول کی آواز کا جواب دیا کرو جب وہ تمہیں بلائے تاکہ تمہیں زندہ کرے. جی. تو جب تمہیں زندگی دینے کے لیے یہ رسول بلائے تو اس کی آواز پہ لبیک کہا کرو تاکہ تمہاری روحوں میں زندگی پیدا ہو. تو یہ ہے وہ زندگی جو انبیاء دیا کرتے ہیں. اور حضرت مسیح علیہ السلام نے بھی اس رنگ میں مردے زندہ کیے، لیکن نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سب پر بازی لے گئے. کیا ہی خوبصورت شعر کسی نے کہا کہ عیسیٰ کے معجزوں نے مردے جلا دیے، محمد کے معجزوں نے عیسیٰ بنا دیے. کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو تو یہ کہتے ہو کہ انہوں نے مردہ زندہ کر دیا، محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کا معجزہ دیکھو کہ جن کی امت میں مسیح پیدا ہو گئے. تو آپ کا تو یہ معجزہ ہے کہ آپ نے اپنی امت میں مسیح جیسے لوگ پیدا کر دیے جو آگے مردوں کو زندگی دینے والے ہیں، جو آگے یہ آب حیات تقسیم کرنے والے ہیں. تو حضرت مسیح موعود علیہ السلام تشریف لائے اور انہوں نے یہ کہا کہ یہ جو میرے ہاتھ سے جو جام پیے گا وہ ہمیشہ زندہ رہے گا. تو یہ ہے جناب معجزات کی حقیقت جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو بے شمار عطا ہوئے، اور آج تک آپ کے معجزات کے طفیل ہم زندہ ہیں اور زندہ رہیں گے. بالکل. بہت بہت شکریہ نصیر صاحب. نصیر صاحب اس بارے میں کچھ کہنا چاہ رہے ہیں؟ ہمارے کالرز بھی انتظار کر رہے ہیں. جی. مسیح علیہ السلام کے ارشادات میں سے چند جملے اسی جو آپ کے تعلق میں پیش کرنا چاہتا تھا. ازالہ اوہام میں حضرت مسیح علیہ السلام فرماتے ہیں کہ کیونکہ یہ اس زمانے میں بھی یہ اعتراض بار بار اٹھایا جا رہا تھا، تو حضور فرماتے ہیں کہ انجیل کو پڑھ کر دیکھ لو کہ یہی اعتراض ہمیشہ مسیح پر رہا کہ اس نے کوئی معجزہ تو دکھایا ہی نہیں، کیونکہ ایسا مردہ کوئی زندہ نہ ہوا کہ وہ بولتا اور اس جہان کا سب حال سناتا اور اپنے وارثوں کو نصیحت کرتا کہ میں تو دوزخ سے آیا ہوں، تم جلد ایمان لے آؤ. اگر مسیح صاف طور پر یہودیوں کے باپ دادے زندہ کر کے دکھا دیتا اور ان سے گواہی دلواتا تو بھلا کس کو انکار کی مجال تھی؟ غرض پیغمبروں نے نشان تو دکھائے مگر پھر بھی بے ایمانوں سے مخفی رہے. دوسرا جو نصیر انجم صاحب نے ذکر کیا اسی حوالے کے اسی پس منظر میں حضرت مسیح السلام نے یہ فرمایا ہے کہ اگر اس طرح کہ ہم تو مردوں کا زندہ ہونا آن وسلم کے ہاتھ پر بھی قرآن شریف میں مذکور ہے، مگر ہم حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے مردے زندہ کرنے کو روحانی رنگ میں مانتے ہیں نہ کہ جسمانی رنگ میں، اور اسی طرح حضرت عیسیٰ کا مردے زندہ کرنا بھی روحانی رنگ میں مانتے ہیں نہ کہ جسمانی طور پر. اور آگے جا کے حضور فرماتے ہیں کہ اگر اس طرح بائبل کے حوالے سے مردوں کے زندہ کرنے کو مسیح کی خدائی کی دلیل بنانا ہے تو پھر ان لوگوں کو بھی ماننا پڑے گا خدا جن کی بائبل میں مثالیں موجود ہیں. اور آپ فرماتے ہیں کہ اور خدائی کا خاصہ صرف حضرت کیوں نہ ان دوسرے لوگوں کو بھی جنہوں نے حضرت مسیح سے بھی بڑھ کر یہ کام کیا خدا نہ مانا جاوے، اور خدائی کا خاصہ صرف حضرت مسیح کی ذات تک کی محدود مخصوص رکھا جاوے، بلکہ ہمارے خیال میں تو حضرت موسیٰ کا سوٹے کا سانپ بنانے کا معجزہ مردے زندہ کرنے سے بھی کہیں بڑھ کر ہے، کیونکہ مردے کو زندہ سے ایک تشبیہ اور لگاؤ بھی ہے، کیونکہ وہی چیز ابھی زندہ تھی اور مردے میں زندہ ہونے کی ایک استعداد خیال کی جا سکتی ہے، مگر سانپ کو سوٹے سے کوئی بھی نسبت اور تعلق نہیں ہے، وہ ایک نبات کی قسم کی چیز اور وہ سانپ. تو یہ سوٹے کا سانپ بن جانا تو مردوں کے زندہ ہو جانے سے نہایت ہی عجیب بات ہے. لہذا حضرت موسیٰ کو بڑا خدا ماننا چاہیے، مگر حقیقی اور اصلی بات یہ ہے کہ ہم حقیقی مردوں کی زندگی کے قائل نہیں ہیں. بالکل ٹھیک. بہت بہت شکریہ، جزاک اللہ. دوسرا یہاں میں ایک توجہ اپنے ناظرین کی اس چیز کی طرف دلانا چاہوں گا کہ آپ نے ابھی سنا کہ
جو ہمارے غیر مسلم لوگ ہیں، مخالفین معاندین اسلام جو ہیں، وہ حضرت اقدس محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں یہ اعتراض کرتے ہیں کہ نعوذ باللہ وہ کوئی معجزہ پیش نہیں کر سکے۔ میں اپنے غیر از جماعت غیر احمدی دوستوں ویورز کو کی توجہ یہاں پہ اس چیز کی طرف ضرور دلاؤں گا کہ آپ دیکھیں کہ حضرت مرزا صاحب علیہ السلام کے اوپر جتنے اعتراضات کیے جاتے ہیں وہ تمام اعتراضات معاندین اسلام حضرت اقدس محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر کرتے ہیں۔ اس لیے دیکھیں کہ اللہ تعالیٰ نے اس ذریعے سے بھی حضرت مسیح موعود علیہ السلام کو اپنے آقا و مطاع، ہم سب کے آقا و مطاع حضرت اقدس محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم سے ایک مماثلت عطا فرمائی۔ مخالفین، حضرت مرزا صاحب کے مخالفین نے جو اعتراضات کیے وہ ایگزیکٹلی وہ اعتراضات ہیں جو حضرت اقدس محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات پر کیے گئے۔